भाभी के कमरे से निकलते हुए पता नहीं क्यों मेरे जहन में एक ही ख्याल आ रहा था कि भाई और भाभी किसी पार्टी में जा रहे थे। फैज़ भाई की बेगम डिलीवरी के सिलसिले में अपने मेके गई हुई थी। फैज़ भाई ऑफिस से आते हुए पहले अपने ससुराल जाते थे और उसके बाद रात गए सोने के लिए घर आते थे। रह गए अब्बा तो उनकी टाइमिंग का कोई पता नहीं, वैसे भी वो अक्सर लेट ही आते थे। और अब घर में सिर्फ मैं और अम्मा और आदिल बचते हैं। और अगर मैं भी कहीं चली जाऊं तो आज पार्टी टाइम है। ये सोचकर मेरा तन बदन जोश से भर गया और जल्दी से मैं अपने कमरे की तरफ चली गई और कपड़े वगैरह तब्दील करके दोपहर के खाने के लिए डाइनिंग टेबल पर पहुंच गई। जैसे ही मैं कमरे से बाहर निकली तो अतिया भाभी फाइक भाई के साथ जा रही थी। मैंने उनको जाते देखा और कहा, आप लोग बहुत जल्दी नहीं जा रहे? तो भाभी की बजाय भाई कहने लगे, असल में पहले हमने अपने एक और कलीग के घर जाना है, फिर वहाँ से हम लोग इकट्ठे होकर होटल जाएंगे। उनके जाने के बाद मैंने जल्दी जल्दी खाना खाया और फिर आदिल को तलाश करने लगी, लेकिन वो कहीं ना मिला। फिर मुझे याद आया और मैं अम्मा के कमरे की तरफ जाने का सोच ही रही थी कि सामने से मुझे आदिल खां आता हुआ दिखाई दिया। वो बड़ी जल्दी में लग रहा था तो मैंने उसको रोक कर पूछा कि कहाँ जा रहे हो? वो कहने लगा, वो बाजी खाला ने बल्ब लाने को कहा है। फिर खुद ही कहने लगा कि खाला के कमरे का 0 वाट का बल्ब फ्यूज़ हो गया है, इसलिए वो लेने जा रहा हूँ। आदिल ने मुझे ये कहा और बाहर जाने लगा। जैसे ही आदिल वापसी के लिए मुड़ा तो मैंने उससे कहा, आदिल खाना कब खाओगे? तो वो मेरी तरफ देखकर कहने लगा, बाजी ने खिला दिया था। तो प्रोग्राम के मुताबिक मैंने उससे कहा कि मुझे बड़े ज़ोर की नींद आ रही है, इसलिए मैं अपने कमरे में सोने जा रही हूँ। अगर भूख लगे तो मुझे उठा देना, और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। जैसे ही आदिल मेरी नज़रों से ओझल हुआ, मैं एकदम वापस हुई और दबे पाँव चलती हुई अम्मा के कमरे की तरफ जाने लगी। अम्मा के कमरे के पास पहुंचकर मैं रुक गई और बड़े ही मोहतात अंदाज में और झांक कर अंदर देखा तो अम्मा का कमरा खाली था। ये देखकर मैं थोड़ी परेशान हो गई, लेकिन फिर भी अपनी तसल्ली के लिए मैं दबे पाँव चलती हुई अम्मा के कमरे में दाखिल हुई। अंदर जाते ही तो मुझे वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ें आने लगी। इसका मतलब ये था कि अंदर अम्मा नहा रही थी। इसलिए मैं दबे पाँव चलती हुई कमरे की खिड़की की तरफ गई और पर्दा पीछे करके खिड़की का शीशा भी खोल दिया। इसी असना में वॉशरूम से पानी के गिरने की आवाज़ बंद हो गई और मैंने आखिरी दफ़ा खिड़की की तरफ देखा और उसे अपनी मर्जी के मुताबिक पाकर मैं कमरे से बाहर आ गई और एक मुनासिब जगह पर छुपकर आदिल का इंतज़ार करने लगी। कोई 10 मिनट के इंतज़ार के बाद आदिल हाथ में 0 का बल्ब लिए मुझे अम्मा के कमरे की तरफ आता दिखाई दिया और मैं छुपकर उसे आता देखने लगी। कुछ देर बाद अम्मा के कमरे में था। जैसे ही आदिल अम्मा के कमरे में दाखिल हुआ, मैं भी अपनी पनाहगाह से निकली और दबे पाँव चलती हुई अम्मा की खिड़की के करीब पहुंचकर बैठ गई और फिर बड़े ही मोहतात अंदाज में अंदर की सुनगुन लेते हुए ऊपर को उठने लगी। और ऊपर उठते वक्त मैंने अम्मा की आवाज़ सुनी। वो आदिल से मुखातिब होकर कह रही थी, ये हुमा कहीं नज़र नहीं आ रही? तो आदिल बोला, जी वो सो रही है। तो अम्मा ने उसकी तरफ देखकर कहा कि तुमको कैसे मालूम? उस पर आदिल ने मेरी उसके बीच होने वाली सारी गुफ्तगू अम्मा के गोश गुजार कर दी। इधर धीरे धीरे मैं भी खिड़की के साथ लगकर खड़ी हो चुकी थी। तो मैंने देखा कि उस वक्त अम्मा ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपने बाल संवार रही थी। जिस वक्त आदिल ने अपनी बात ख़त्म की तो अम्मा ने मुड़कर आदिल के पीछे की तरफ देखा तो वाज़िया तौर पर मैंने अम्मा के चेहरे पर गहरे इत्मीनान की झलक देखी थी। उज़मा ठीक कहती थी, अम्मा बड़ी उस्ताद थी। किस तरह सरसरी सा लहजा बनाकर उसने मेरे बारे में आदिल से मालूमात ले ली थी। फिर अम्मा ड्रेसिंग से हटी और आदिल के तरफ मुड़ गई और मैंने देखा कि अम्मा ने सफ़ेद रंग के एक खुले गले वाली तंग सी कमीज़ पहनी हुई थी और इस कमीज़ का गला इतना खुला था कि मुझे दूर से देखने पर ऐसा लग रहा था कि अभी अम्मा का भारी सीना कमीज़ फाड़ कर बाहर निकल आएगा। तो करीब खड़े आदिल का क्या हाल हो रहा होगा। ऊपर से नहाने के बाद शायद अम्मा ने तौलिए से अपने गीले बदन को साफ नहीं किया था। जभी तो अम्मा की पतली और तंग कमीज़ गीली होकर अम्मा के खूबसूरत जिस्म के साथ चिपकी हुई थी।
جس سے اماں کا سارا جسم نظر آ رہا تھا، اور میں نے عادل کی طرف دیکھا تو وہ سر جھکائے کھڑا تھا، لیکن اماں سے نظر بچا کر گاہے بگاہے ان کے جسم کو بھی دیکھ لیتا تھا، اور بار بار کبھی کبھی ایک اور کبھی دوسری ٹانگ پر وزن ڈال کر کھڑا ہو رہا تھا۔ تنگ قمیض کے نیچے اماں نے ایک ٹائٹ سا تنگ سا پاجامہ پہنا ہوا تھا۔ پھر میں نے دیکھا کہ عادل کو اچھی طرح سے اپنے جسم کا نظارہ کرانے کے بعد اماں نے ایک سٹول پکڑا اور عادل سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، بلب کو اپنے ہاتھ میں پکڑے رکھو، اتنی دیر میں ہولڈر سے پرانے بلب کو اتارتی ہوں۔ اور پھر اماں نے عادل کی طرف پشت کی اور پاس پڑے سٹول کو اٹھانے کے بہانے کافی زیادہ نیچے کو جھکی اور اپنی ہپ کو نمایاں کر کے بولی، یاد آیا عادل، ذرا دکھانا کہ تم کون سا بلب لائے ہو۔ اور جیسے ہی عادل بلب پکڑ کر اماں کے قریب آیا تو ایک دم سے جھکی ہوئی اماں ایک دم سے اوپر اٹھی، اور اماں کے یوں اوپر اٹھنے سے اماں عادل سے ٹکرا گئی۔ یہ دیکھ کر اماں جلدی سے بولی، اوہ سوری بیٹا، اور اس کے ہاتھ سے بلب لے کر دیکھنے لگی اور بولی، بلب تو تم ٹھیک ہی لائے ہو۔ اور انہوں نے عادل کو بلب واپس کرتے ہوئے سٹول اٹھایا، جسے لے کر وہ کھڑکی کی طرف بڑھنے لگی۔ چونکہ کھڑکی پر جالی لگی ہوئی تھی اور اندر ٹیوب لائٹ بھی جل رہی تھی، اس لیے کمرے کے اندر سے باہر دیکھے جانے کا کوئی احتمال نہ تھا، اور ویسے بھی اس وقت اماں کی ساری توجہ عادل کو گھیرنے میں لگی ہوئی تھی، جو بیچارہ سخت ڈرا ہوا تھا۔ اندر سے اس کا دل بھی کر رہا تھا، لیکن اماں کی شخصیت کو دیکھتے ہوئے وہ پہل کرنے سے بھی ڈر رہا تھا۔ جب میں نے اماں کو کھڑکی کی طرف آتے دیکھا تو میں جلدی سے پیچھے کو ہٹ گئی اور ایک چھوٹی سی جھری سے کمرے کے اندر کا نظارہ دیکھنے لگی۔ ادھر اماں عادل کو تڑپا کر مزے لے رہی تھی اور مٹک مٹک کر چل رہی تھی۔ کھڑکی کے قریب پہنچ کر اماں نے سٹول کو بلب کے نیچے رکھا اور اس کے اوپر چڑھ کر عادل کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، ذرا سٹول کو پکڑ کر رکھنا، اور سٹول کے اوپر چڑھ گئی۔ اماں کی بات سن کر عادل نے اپنے ہاتھ میں پکڑا زیرو کا بلب سامنے پلنگ پر رکھا اور سٹول کو پکڑ لیا اپنے سینے کا۔ تو اماں نے عادل کو نیچے ہی نظارہ کروا دیا تھا، اور اب نظارہ کرانے کی باری اماں کی ہپ کی بلا شبہ دیکھنے میں اماں کی بڑی ہی دلکش تھی۔ ادھر جیسے ہی عادل نے اماں کے سٹول کو پکڑ کر اوپر کی طرف دیکھا تو اس کی نظریں سیدھے اماں پر پڑی، جو اس کی تنگ اور باریک پاجامے سے اس قدر واضح نظر آ رہی تھی کہ اس نظر پڑتے ہی عادل کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا، اور اماں کو دیکھتے ہوئے وہ بار بار اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتا رہا۔ ادھر اماں پرانے بلب کو اتارنے کے بہانے عادل کو ہر زاویے سے اپنے درشن کروا رہی تھی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی عادل کی نظریں اماں کی دونوں ٹانگوں کے سنگم پر لگی ہوئی تھی۔ پھر میری نگاہ عادل کے نیچے پڑی تو میں نے دیکھا کہ سامنے اس کی نکر پر بہت زیادہ اوپر کو اٹھی ہوئی تھی، اور عادل کی ایک نگاہ اماں کی طرف اور دوسری اپنی طرف جا رہی تھی۔ وہ بار بار اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیر رہا تھا۔ اس وقت جذبات سے اس کا سانولا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، اور چہرے پر پسینے کے قطرے آئے ہوئے تھے، جو مجھے یہاں سے بھی نظر آ رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ خود کو نارمل کرنے کی بھی بہت کوشش کر رہا تھا۔ جتنا وہ خود کو نارمل کرنے کی کوشش کرتا، اتنا ہی اس کو جوش آ جاتا تھا، اور وہ پریشانی سے کبھی اماں کو اور کبھی خود کی طرف دیکھتا جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ اس بات سے ڈر بھی رہا تھا کہ کہیں اس کے ابھار پر اماں کی نظر نہ پڑ جائے۔ دوسری طرف اماں نے پرانا بلب اتارا اور بولی، عادل، سٹول کو پکا پکڑنا کہ میں نیچے آنے والی ہوں۔ اماں کا نیچے آنے کا سن کر عادل نے جلدی سے خود کو پکڑا اور اسے اپنی نکر کے نیفے میں اڑیس لیا۔ اتنی دیر میں اماں نیچے آ گئی اور گہری نظروں سے عادل کی طرف دیکھ کر بولی، یہ تم کو اتنا پسینہ کیوں آیا ہوا ہے؟ تو عادل گھبرا کر بولا، وہ خالہ آج گرمی بہت ہے نا۔ تو اماں دو معنی الفاظ میں کہنے لگی، ہاں عادل بیٹا، گرمی تو بہت ہے، اور عادل کی طرف دیکھتے ہوئے بلب کو نیچے گرا دیا اور کہنے لگی، سوری، اور عادل کے سامنے ہی نیچے جھک گئی۔ اماں کے نیچے جھکنے سے ایک بار پھر میرے ساتھ ساتھ عادل کی نظر بھی اماں کے سینے پر پڑی، اور اس نے ایک گہرا سانس لیا اور بے بسی سے اماں کی طرف دیکھنے لگا۔ ادھر اماں نے پرانے بلب کو فرش سے اٹھایا اور پھر عادل سے کہنے لگی، بیٹا، میں سٹول کو پکڑتی ہوں، تم نئے بلب کو لگا دو۔
اماں کی بات سن کر عادل نے بلب کو پلنگ سے اٹھایا اور سٹول پر چڑھ گیا، جبکہ اماں نے سٹول پر اپنا ایک ہاتھ رکھا تھا۔ عادل کی طرف دیکھتے ہوئے اسے خواہ مخواہ ہدایت دیتے ہوئے بولی، عادل بلب کو دائیں ہاتھ میں پکڑو ورنہ یہ گر جائے گا۔ اور اماں کی بات سن کر عادل نے بلب کو بائیں سے دائیں ہاتھ میں منتقل کیا۔ اس کے ساتھ ہی اماں نے بہانے سے اپنا منہ عادل کے پیٹ کے ساتھ لگا لیا، اور پھر میں نے دیکھا کہ ادھر عادل ہولڈر میں بلب لگانے کی کوشش کر رہا تھا اور ادھر اماں کا چہرہ کھسکتا ہوا عادل کے نیچے کی طرف جا رہا تھا۔ اماں کی یہ حرکت دیکھ کر عادل نے ایک نظر نیچے دیکھا اور پھر بلب لگانے لگا۔ جیسے ہی عادل نے ہولڈر میں بلب پھنسانے کے لیے اپنا ہاتھ اوپر کیا، عین اسی لمحے اماں نے اپنا منہ عادل کے پیٹ سے ہٹایا اور اپنے دونوں ہاتھ